ابتدا रब्बे जलील के बाबरकत नाम से और लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी टुडे प्रोग्राम ऑन द अदर साइड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आबिद नसीर। नाज़रीन, हम सलीबों पे चढ़े, जिंदा गढ़े फिर भी बढ़े, वादिये मर्ग भी मंजिल गहे उम्मीद बनी, शब के सफ़ाक खुदाओं को खबर हो के ना हो, जो किरण कत्ल हुई शोलाए खुर्शीद बनी। नाज़रीन, हमने दुनिया में अमन लाने के लिए कभी कोई दकीका फरोगुज़ाश्त नहीं किया। हमने हर मुमकिन कोशिश की कि तमाम आलमी ताकतों को साथ मिला के पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाया जाए। पूरी दुनिया में यह बताया जाए कि हम पाकिस्तानी हर तरह से बैनुल अक़वामी ताकतों को साथ लेके चलेंगे और दुनिया में अमन के ख्वाहां हैं। इस पादाश में हमने 80,000 जानों का नजराना भी पेश किया और हमें 150 अरब डॉलर का नुकसान भी उठाना पड़ा। हमारे तशख्खुस को पामाल करने के लिए हमें गैर महफूज मुल्क भी कहा गया, हमें दहशतगर्द भी कहा गया, हमें तालिबान के साथी भी कहा गया, हमें दहशतगर्दी फैलाने वाले भी कहा गया। हमारी मईशत को तबाह करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई। लेकिन जब आप मुस्बत सोच लेके इस मैदान कारज़ार में निकलते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी इज्जत सलामत रखता है। अमेरिका से अमेरिकन सहाफ़ी उठते हैं और पाकिस्तान की आके गारंटी देते हैं कि पाकिस्तान ही वो मुल्क है जो दुनिया में अमन लाना चाहता है। वो कहते हैं कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने मेरी उस वक्त मदद की जब मैंने बहुत सारी आलमी ताकतों से राबता किया कि हम तकरीबन 1000 लोगों को यहां मज़ार शरीफ से निकाला जाए, लेकिन किसी ने मदद की हामी नहीं भरी। वजीर आजम इमरान खान ने सिद्क़े दिल के साथ हमारी मदद की और 3 जहाजों के जरिए वहां से लोगों को निकाला गया। जी हां नाजरीन, भारत ने बहुत साजिश की कि किसी तरीके से सरीना होटल का 5वां फ्लोर बना के पाकिस्तान को बदनाम कर दिया जाए, लेकिन उनकी साजिश खुलकर बेनकाब हो गई। यही कुदरत का मिजाज है। जब आप मुस्बत सोच लेके इस मैदान कारज़ार में निकलेंगे तो कुदरत आपका साथ जरूर देगी। नाज़रीन, प्रोग्राम ऑन द अदर साइड में हमारे साथ इन्हीं मौज़ूआत पर डिस्कशन करने के लिए बहुत बड़ा नाम कॉलमिस्ट एनालिस्ट डॉक्टर मुनव्वर साबिर साहब मौजूद होंगे और अमेरिका से हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू आवर शो। बहुत शुक्रिया सर। भारत ने बड़ी कोशिश की किसी तरीके से 5th फ्लोर बना के पाकिस्तान को बदनाम कर दिया जाए, क्या हुआ उसके साथ? देखिए ये सर, क्या भारत इस तरह की साजिशों से किसी तरह काबू में आ सकता है? देखिए, बात यह है कि हमारे यहाँ ना कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं, मैं हैरान होता हूँ कि उनको इतना वाज़े तौर पे बयान क्यों नहीं किया जाता। सबसे पहली चीज़ ये है कि जब बरतानिया यहाँ से गया है ना, तो ब्राह्मण के जरिए वो किसी ना किसी तरह इंडिया के अंदर, पाकिस्तान में भी मौजूद है, वहां पर उन्होंने अभी तक अपने पांव जमाए हुए हैं। उनका जो माइंड सेट है, उनकी जो पॉलिसीज होती हैं, वहां पर जो ऑपरेशंस होते हैं, जो चीजें होती हैं, लोगों को शायद अंदाजा नहीं है कि इंडिया के अंदर 52 साल जो उनके वजीर आजम रहे हैं वो सिर्फ ब्राह्मण वजीर आजम रहे हैं। राइट। अगर सोनिया गांधी मान जाती और अपनी बेटी या बेटे को बना देती तो ये अरसा 62 ईयर्स हो सकता था। आई सी। फिर जो मैं दूसरा यहाँ पे 2 चीजें बयान करूंगा, चूंकि कोल्ड वॉर के अंदर इंडिया रशिया के साथ चलता था, तो रशियन जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उन्होंने जो कोड नेम इंदिरा गांधी का रखा होता था वो कोड नेम था वेनो। वेनो का मतलब एक बेकार चीज, यानी वो इस तरह इनको रेट करते थे। फिर जब पहला वजीर आजम नेहरू का इंतकाल हुआ तो दूसरा वजीर आजम जो है वो लाल बहादुर शास्त्री बना था, जिसको रशियंस ने रशिया के दौरे पर सिर्फ इसलिए कत्ल कर दिया था गो कि उसको नाम एक कुदरती मौत का दिया गया कि इंदिरा गांधी को किसी तरह इक़्तिदार में लाया जाए। ये वो माइंड सेट है जो इंडिया के अंदर रूल करता है। फिर उसके बाद राजीव गांधी आया जो कि खुद भी फिर बाद में असैसिनेट हो गया। तो जो रशियन एक जासूस था ना, KGB का हाई रैंक ऑफिसर, वो कहता था कि जब मैं इंडिया के अंदर मूव चला रहा होता था ना,
تو یہ لیفٹسٹ، یہ فیمنسٹ، یہ لبرلسٹ جو تحریکیں ہوتی ہیں نا، وہ کہتا ہے یہ بیسیکلی انڈینز جو ہیں یہ یوزفل ایڈیٹ ہیں، احمق ہیں لیکن مفید ہیں. دوسرا اسی کے ساتھ اس بندے کا نام تو مجھے اس وقت یاد نہیں ہے، اس نے 32 سال، میرے جاسوسی کے 32 سال کی کتاب ہے، تو اس میں ایک بڑا تاریخی فقرہ لکھتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب میں انڈیا کے اندر لوگوں کو ہائر کر رہا تھا، یہ جو تحریکیں چلتی ہیں نا پروپوگنڈا، یہ کبھی کوئی آ گیا کبھی، تو یہ بیسیکلی فنڈنگ ان کا نا دال روٹی اور دارو کا مسئلہ ہوتا ہے جو پیچھے سے سپلائی ہو رہا ہوتا ہے. اب اس کے الفاظ ہیں، کوٹ ان کوٹ بیان کر رہا ہوں. کہتا ہے while I was hiring people in India it looked to me whole nation is for sale. تو مجھے یوں لگا کہ انڈیا پورا ہی برائے قوم تیار ہے، میں کرائے پہ چڑھانا چاہ رہا ہوں. اب جھگڑا یہ ہے کہ اس وقت جو انڈیا ہے وہ ویسٹ کے ہاتھوں کرائے پر چڑھا ہوا ہے، مفید سے مہلک احمد کے طور پر. اس بات میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اگر وہ اپنا رویہ چائنا کے ساتھ ٹھیک کرے تو پاکستان کی امپورٹنس کم ہوتی ہے. میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ انڈیا اپنی تاریخ کی سب سے بڑی حماقت کر رہا ہے چائنا کے ساتھ انگیج کر کے، ان کے خلاف استعمال ہو کے. مثال کے طور پہ جس طرح کبھی ہم افغانستان میں رشیا کے خلاف امریکہ کے لیے استعمال ہوئے، لیکن ہماری مجبوری تھی، چائنیز کی مجبوری کوئی نہیں ہے. وہ سارا کچھ سائیڈ پہ رکھتے، مثال دلائی لاما وہاں کا بگوڑا ہے، اس کو دھرمشالہ کے اندر پناہ دی ہوئی ہے. آپ پھر انڈیا کی ڈومیسٹک جب آئے نا اس کے اوپر ایشوز کے اوپر، تو ایک بڑا فنی کامنٹ ہے کہ انڈیا کے اندر کتنی علیحدگی پسند تحریکیں ہیں. تو آپ انٹرنیٹ پہ چلے جائیں، ویسٹرن سائٹس اس کو ایگزیکٹ کیلکولیٹ کرنے سے قاصر ہے. یہ بھی کرکٹ کی بات ہو رہی ہے نا، یہ 2 سال پہلے کی بات ہے کہ جو میتھیوز تھا سری لنکا کا پلیئر، جب وہ چنائی میں میچ کھیلنے لگا تو مقامی تنظیموں نے تھریٹ کیا کہ ہم یہ میچ سبوتاژ کر دیں گے، صرف یہ میتھیوز چونکہ تامل ہے سری لنکا نے، اس کو ہم نے نہیں کھیلنے دینا، اور اس کو نہیں کھیلنے دیا گیا تھا. اچھا، اب چلتا یہ ہے کہ پرسیپشنز آر اسٹرانگر دین ریالٹیز. وہ چونکہ ان کا بلو آئیڈ ہے تو انہوں نے اس کو کسی نہ کسی طرح راضی کرنا ہے. اب حرام خوری گالی نہیں ہوتی، حرام خور ہوتا ہے جو غلط چیزیں کھاتا ہے، کرتا ہے. ہوا یہ کہ افغانستان کے اندر امریکن سے کہیں زیادہ جذبے کے ساتھ جو انڈینز ہیں وہ انوالو تھے. انہوں نے وہاں پر ٹورزم کے نام پر، ہوٹلنگ کے نام پر، ٹرانسپورٹ کے نام پر انویسٹ کیا. اچھا، انہوں نے وہاں پر کونسل خانے کھولے. اچھا، کونسل خانے کھولتے ہیں بڑے ملک، امریکہ پاکستان میں کھولے، یو کے کھولے. اب افغانستان ایک ایسا ملک کہ جس میں افغانی جانے کو تیار نہیں ہے، انڈین وہاں جا کے وہ انویسٹمنٹ کر رہے تھے. اب ہوا کیا کہ حرام خور جو ہے مار خور کے ہاتھوں مارا گیا. یہ ایک تاریخی شکست ہے. تاریخ جب لکھی جائے گی نا نیوٹرل ہاتھوں سے، چونکہ نہ عدالت کا مجھے نہیں پتا، قانون کا مجھے نہیں پتا، دنیا میں انصاف صرف تاریخ کیا کرتی ہے یہ بات. اچھا، اب وہ سبکی ہوئی ہے وہاں پہ تو کچھ نہیں پڑا تو انگلینڈ کے ذریعے. اچھا، نیوزی لینڈ کو میں بتا دوں کہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا یہ 2 ایسے ملک ہیں جہاں کی عوام نسل کے حساب سے، زبان کے اعتبار سے، مذہب کے اعتبار سے، انفیکٹ یہ سارے کے سارے برطانوی نسل کے لوگ ہیں. جب یہ خطہ سب سے قابل رہائش جو خطہ ہے نا، سب سے آخر میں یہ خطہ ڈسکور ہوا تھا. مثلا آپ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کا جھنڈا بھی دیکھیں گے نا تو اس میں آپ کو برطانیہ کے جھنڈے کی جھلک نظر آئے گی. تو ان کا وہ بغل بچہ تھا، آرٹیفیشل طریقے سے کسی طرح کو کال کروائی گئی، خود ہی کال کروا کے تو انہوں نے یہ ایک مطلب پنجابی کا محاورہ ہے، وہ جو فیول کا سورس ہوتا ہے پاتھی پنیا ویر نہیں لے جاندے، تو یہ کوئی بیر نہیں ہے. ہاں، میں یہ ضرور کہوں گا کہ چونکہ نا جنوبی ایشیا میں لوگ مذہب کے بعد دوسرا جس چیز سے سب سے زیادہ اٹیچڈ ہیں اس چیز کا نام کرکٹ ہے. بش آیا پاکستان تو اس نے کیا کیا، اسلام آباد کے اپنے سفارت خانے میں گوگلی کا نام بھی لیا
تو انہوں نے نا ایک مصنوعی طریقے سے بدلہ لینے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ کوئی بات بنی۔ ڈاکٹر صاحب بہت خوبصورت باتیں ہیں ڈاکٹر ذوالفقار کاظمی، جو پچھلے 30 سال سے خاص طور پہ امریکن صدور پر کے ساتھ ہر صدر کے ساتھ ان کی بڑی کلوز گپ شپ بھی رہی، انٹرنیشنل ریلیشنز پہ بڑی کڑی نظر رکھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب گودی میڈیا کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ شکریہ نصیر، میں ابھی ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سن رہا تھا۔ بنیادی طور پہ ہمیں اپنے معاملات کو بھی کہیں نہ کہیں درست کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری کہیں پیٹریوٹک پرسپیکٹو جو ہے نا وہ بہت کمزور ہے۔ ہم نے اپنے ملک کے اندر جو کچھ بھی کیا ہے، جو پالیسیز بنائی، جو ہماری دنیا کے ساتھ تعلقات کی جو نہج ہے، اس پہ بھی غور کرنا چاہیے۔ یہ بلیم گیم بہت ہو چکی کہ ہندوستان کیا کرتا ہے، دنیا کا دوسرا ملک کیا کرتا ہے۔ ہم نے دیکھنا کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ کیا سلوک کیا، پاکستان کی پالیسی سے متعلق، پاکستان کے معاملات سے متعلق، پاکستان کے لوگوں سے متعلق، پاکستان کے کلچر سے متعلق، پاکستان کے ٹورزم کے بارے میں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ تمام سوالات ہیں جو لوگوں کو اب اپنے طور پہ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ رائٹ ڈاکٹر صاحب، گزشتہ 72 سالوں سے، بلکہ اس سے زائد عرصہ ہونے والا ہے، ہم نے پاکستان کے ساتھ جو خود سلوک کیا وہ قابل غور ہے۔ ہماری پالیسی سے لے کے ہمارے عمل تک جتنی بھی چیزیں ہیں ان کے اندر ایک یہ بود المشرقین ہے، ایک کانٹریری ہمارا خیال رہا ہے، اور ہم پھر سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے بارے میں بہت اچھی باتیں کر دیتے ہیں، پاکستان کے حوالے سے ہم دنیا کو روک سکتے ہیں۔ آپ جہاں روکنا چاہتے ہیں وہاں آپ کے لیے بہت سی گنجائش موجود ہے۔ آپ اپنی فارن پالیسی کو دیکھیے، آپ اپنے معاملات کو دیکھیے، اور دوسرا دیکھیے کہ لوگ آپ کے ساتھ کس حد تک جو ہے، آپ جب تک دنیا کی دوسری اقوام سے متعلق جاننے کی صحیح کوشش نہیں کریں گے، پاکستان کو ان معاملات سے نہیں نکال سکیں گے۔ اگر ایک کال کی وجہ سے نیوزی لینڈ ٹیم جو ہے وہ اپنے اس سارے معاملے کو الٹ پلٹ کر سکتی ہے، یا انگلینڈ جو ہے وہ آنے سے انکار کر سکتا ہے، تو آپ ایک کال کی وجہ سے آپ کی پالیسی، آپ کی کوشش، آپ کے معاملات اس قدر کمزور ہیں، آپ دنیا میں اپنے نام ڈاکٹر صاحب کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ ٹوٹل سیاست تھی، آپ کیا کہتے ہیں وہ سیاست ہی تھی؟ اس چیز کے بارے میں دوبارہ کہ ان کا پاکستانیوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ اتنا ہمدردی کا اظہار کرنا وہ سیاست کے علاوہ کچھ نہیں تھا؟ دیکھیے، سیاست جو ہے، اگر سیاست دنیا کی سمجھ میں آتی ہے اور اس کو وہ پازیٹیو لیتی ہے تو ہم ایسی سیاست کرنے سے باز ہم کا موقف درست ہو، لیکن کہیں اگر مان لیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی اعتبار سے ان کی کامیابی ہو گئی۔ تو آپ اپنے طور پہ یہ بھی دیکھیے کہ آپ نے میچیورٹی کیسے لانی ہے اپنے معاملات کے اندر۔ دنیا کے ساتھ روابط کو قائم کرنے کے لیے ضروری ہے یہ کرکٹ ڈپلومیسی جو ہے، یہ پاکستان جو ہے وہ بہت اچھے انداز سے اس کو ہینڈل کرتا رہا، لیکن کیا وجہ ہے کہ اس مرتبہ ایسا ہوا؟ اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہندوستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے روابط جو ہے ان کے ساتھ بہتر ہونے چاہیے۔ پاکستان کی امن عالم کے لیے جو کوششیں ہیں، جو قربانی ہیں، اس میں آپ نے ذکر کر دیا، آپ کا پریمبل جو ہے وہ یقیناً میں سمجھتا ہوں قابل غور تھا، لیکن دوسری جانب یہ باتیں بھی جو ہیں قابل غور ہیں کہ ہم آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ اب قریب کے ملک افغانستان کے اندر یا اس سے متعلق جو ہندوستان جو جس انداز سے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اس میں بہت سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور چین سے متعلق، روس سے متعلق یا دنیا کے ہمارے جو ریجنل معاملات جو ان سے متعلق ہمیں بہت سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت جو ہے وہ خالی یہی بات نہیں ہے کہ نیوزی لینڈ کی کرکٹ ٹیم نے پاکستان سے آنے سے انکار کر دیا ہے۔ جی اس میں اور بھی بہت سے معاملات ہیں جس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری معیشت کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں
दुनिया में जो दूसरे इदारे हैं उनके जानिब भी तवज्जो देने की जरूरत है। हमारी पार्टनरशिप होनी चाहिए, हमारी दोस्ती होनी चाहिए। अब ये ब्लेम गेम जो है ना, मैं इसको नापसंद करता हूँ बुनियादी तौर पर। डॉक्टर साहब, दोस्ती कैसे हो सकती है जबकि खित्ते में मौजूद लोगों के साथ तो हमें चलना है और आलमी ताकतें ये कह रही हैं कि आप हमारे मुताबिक चलें, हमें तो साथ वाले घर को देखना है ना, वो कैसे चल रहा है और उसके साथ अगर हम चलेंगे तो हम महफूज रहेंगे। नज़ीर, बात ये है कि ये कहते हैं ना, ये जो मर्के मफादात जो है ना, है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा। तकदीर के काजी का ये फतवा है अजल से। हाँ, ये देखिए ना, ये चीज जो है ना, ये बहुत अहम है। हमारे शोरा ने भी हमारे लिए रास्ता मुतय्यन करने की कोशिश की। हमारे इंटेलेक्चुअल्स में गाहे बगाहे जो है इस कौम की नहज को मुतय्यन करते हैं। हमारे उलमा जो है, रिलीजियस फैक्टर जो है, वो भी कहीं हमारी रहनुमाई करता है। लेकिन क्या वजह कि हमारा कॉमन ग्राउंड्स जो है ना, वो हमारे लिए मुतय्यन नहीं हो सकती। इस चीज पर गौर करने के लिए मैं अमेरिका में रहते हुए यहाँ पे बहुत से सारे मामला को फेस करता हूँ। ठीक है डॉक्टर साहब, आपसे टेक लेना चाहूंगा कि आप जो अमेरिकन सहाफी हैं ग्लेन बेक, उन्होंने बड़ी वजीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तारीफ की है, तो आप क्या समझते हैं कि, और उन्होंने ये भी गुजारिश की है अमेरिकन ओहदेदारान से कि आप वजीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को फोन करके उनका शुक्रिया अदा करें। कैसा देखते हैं ये बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ये एक अच्छी मिसाल है। और जो बाइडेन फोन क्यों नहीं कर रहे? देखिए जी जी, देखिए एक और चीज जो है नसीब, इस पे भी गौर कीजिए आप कि बिलाखिर अमेरिकी सहाफी ही क्यों पाकिस्तान को जो है वो अप्रिशिएट करते हुए नजर आता है, वजीर आजम की तारीफ करते हुए नजर आता है। इसका मतलब यह है कि जहां कहीं लोग अच्छी चीज देखते हैं उस पर गौर भी करते हैं, उसकी तारीफ भी करते हैं। मैं वर्ल्ड मीडिया एसोसिएशन के साथ एक अर्सा वाबस्ता रहा हूँ और आपके इल्म में है कि यहाँ के सहाफती मामलात हों, यहाँ के जो हमारे सहाफती हल्के हैं उनके साथ रवाबित या ताल्लुक या बराह रास्त एक रिश्ता जो है मैंने कायम रखा हुआ है। और ये 1 साल से नहीं है, तो 2 साल से नहीं है, गुज़श्ता 30 साल से ये मामलात जो है चल रहे हैं। मैंने देखा है कि लोग जो है पाकिस्तान के उन मामलात कदर की निगाह से देखते हैं जो पाकिस्तान करता है, लेकिन यह कि हमने उनको एक्सप्लॉइट नहीं करते। जी डॉक्टर साहब बहुत जबरदस्त आपकी तरफ दोबारा आते हैं। डॉक्टर मुनव्वर साबिर साहब कुछ बहुत जबरदस्त किस्म का ना छुपाए बैठे हैं, इनसे हम सुन लें, आप क्या कहना चाह रहे हैं डॉक्टर साहब? डॉक्टर साहब का जो पर्सपेक्टिव है उन्होंने बयान किया वो अपनी जगह पे है। असल में झगड़ा ये है कि फॉरेन पॉलिसी के अंदर या तो ये बताया जाए ना कि पाकिस्तान ने कभी अपने हिस्से का किरदार अदा ना किया हो। Exactly. आप पूरी दुनिया की तारीख उठा के देख लें, अपने हद और कद से ज्यादा जो रोल है रीजनल पॉलिटिक्स में जो इवेंचुअली ग्लोबल पॉलिटिक्स बनती है, वो अगर पाकिस्तान से ज्यादा किसी का है तो वो बता दिया जाए। अच्छा, अब तालिबान या अल-कायदा की जब ये बात की जाती है तो कोई ये बताना पसंद करेगा कि इनके फाउंडर्स कौन थे? इनके फाउंडर खुद अमेरिकन थे। ये रेगन का ब्रेन चाइल्ड था, अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट का ब्रेन चाइल्ड था कि ये जो मदरसों पाकिस्तान के अंदर अगर शिद्दत पसंदी का एक इमेज है तो उनको फंडिंग कौन करता है? पाकिस्तान के अंदर सर अगर मसलक परस्ती आती है, फिरका वारियत आती है, तो मैं हिलरी क्लिंटन का शुक्रगुजार हूं, वो खुद मानती है कि हम एक खास स्कूल ऑफ थॉट को प्रमोट करते रहे हैं। अब वो जो एक अमेरिकन जनरल, मैं अभी उसका नाम रिकॉल करने की कोशिश करूंगा, थोड़ा सा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, जो 2000 तक सरबराह रहा, वो खुद कहता है कि मुझे पेंटागन बुलाया गया और ये कहा गया कि 5 सालों में 7 जो मुसलमान ममालिक हैं उनकी हुकूमतों को बर्बाद करके खत्म करना है, जिसमें इराक था, जिसमें ईरान का नाम लिया, जिसमें सीरिया का नाम लिया, जिसमें लीबिया का नाम लिया। अब इन सारी चीजों के होते हुए कि जब अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट, वेस्टर्न एस्टेब्लिशमेंट इस मूड में हो कि हमने मुसलमान मुल्कों को रगड़ा ही देना है। देखिए नजीर, बात बड़ी सिंपल होती है। एक बड़ा मुल्क है, इट्स इंडिया, उसकी आबादी, उसका हुजम, उसकी आर्मी देखें। सेकंड वन इज पाकिस्तान, राइट जी। अब दोनों ने किस तरह रहना ये बड़े ने तय करना होता है। आप में से कोई दुनिया का इंटेलेक्चुअल, डॉक्टर साहब माइंड ना करें मेरी इस बात को, मुझे बताना पसंद करेगा कि अगर इंडिया न्यूक्लियर प्रोग्राम
نہ پرسو کرتا, بوم نہ بناتا, تو پاکستان کبھی ڈرونے خواب میں بھی نہیں دیکھ سکتا تھا کہ مجھے بھی نیوک بنانا چاہیے. پاکستان اب بھی کہتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ نو وار ایگریمنٹ ہو جائے, کشمیر کا ایشو ڈیزالو ہو جائے, ہم تو رول بیک کرنے کو تیار ہیں. تو آپ صرف پاکستان کو ایک ایسے وزیر خارجہ کی, ایسے ماہرین کی ضرورت ہے جو پاکستان کے پرابلم دنیا کو بتائیں, دنیا کی خواہشیں اور پرابلم پاکستان کو نہ بتائیں. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. ڈاکٹر ذوالفقار کاظمی صاحب کی طرف آنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب دیکھیے, امریکہ کو یہ فکر نہیں ہے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, یہ فکر نہیں ہے کہ عراق کی کیا صورتحال ہو گئی, یہ فکر نہیں ہے کہ کہاں کہاں انسانی جانوں کا بری طرح ضیاع ہو رہا ہے, لیکن یہ ضرور فکر ہے کہ افغانستان میں عورتوں کو دھارے میں کیوں نہیں شامل کیا جا رہا. یہ فکر ضرور ہے کہ آخر وہاں لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے کیوں نہیں پڑھیں گے. تو ڈاکٹر صاحب, کون اچھا ہے کون برا ہے؟ یہ امریکہ کی اگر آپ سفارتکاری کی بات کر رہے ہیں, اگر بات کر رہے ہیں کہ وہ اچھی چیزوں کو بڑا اینکر کرتے ہیں, تو اس چیز کو وہ اینکر کیوں نہیں کرتے, اس چیز کو کیوں نہیں وہ اہمیت دیتے, فوقیت دیتے کہ کشمیر کا ایشو ریزالو ہو جانا چاہیے, جو افغانستان میں تباہی پچھلے 40 سال میں ہوئی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. تو ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ کلچر جو ہے اس کو رسپیکٹ دینے کی ضرورت ہے کہ مسلمان کیا سوچتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے خواتین سے متعلق بات کی کہ امریکہ جو ہے مختلف فورم سے, بلکہ بیسٹ جو ہے اس میں خالی امریکہ نہیں ہے بلکہ ہمارے ایشین ملک کی جو ہے کچھ وہ پاکستان کے بارے میں ایسے سوالات اٹھاتے ہیں. یہ بات اپنے طور پہ ہمیں سوچنی ہے کہ ہم ان کو کیا آگاہی دے سکتے ہیں. ہماری یہ جو ہمارے جو اسلامک پیس پرسپیکٹوز میں ان کو کیسے سیٹ کیا جا سکتا ہے, یہ بنیادی سوال ہے ایک. لیکن اس میں ایک چیز جس کی جانب ہمارے مسلمانوں نے توجہ دینے کی کوشش نہیں کی اور جس کے لیے ہمیں بہت مشکل جو ہے نا صورتحال کا سامنا رہتا ہے یہاں پہ, وہ یہ ہے کہ OIC موجود ہے. اب دیکھیے کہ یہ ایک ایسا گھوڑا ہے جو دوڑتا ہی نہیں ہے. اس نے کبھی مسلمانوں سے متعلق یا کشمیر سے متعلق ان چیزوں کو باہر لانے کی کوشش نہیں کی, جس کی وجہ سے بہت سے معاملات جو ہے وہ مسلم معاملات جو ہے یا پاکستان کے معاملات جو ہیں یا کشمیر کا ایشو جو ہے وہ اپنے طور پہ اسی صورت میں رہتا ہے جس کو بہت حد تک جو ہے لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. کشمیر سے متعلق ڈاکٹر صاحب کس کو سمجھانے کی ضرورت ہے؟ ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے سمجھانے کی کس کو ضرورت ہے جب ابھی 76 اجلاس ہو رہا ہے جنرل اسمبلی کا, مودی کی ملاقات طے ہوتی ہے جو بائیڈن سے, وزیر اعظم پاکستان کو مجبوراً یہاں آن لائن خطاب کرنا پڑتا ہے, کس کو سمجھانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں یہ پھر وہی بات, میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب نے جو میرا نقطہ نظر ہے اس سے کوئی اختلاف نہیں ہوگا ان کو کہ اگر ہمیں اپنے معاملات کو دنیا کی فورمز پہ پیش کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں ہوم ورک اپنی پالیسی کو ریسٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے. خالی خطابات سے کچھ نہیں ہوتا, اس کا فالو اپ بھی بہت اہم ہوتا ہے, اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. کچھ عرصہ پہلے وزیر اعظم کی تقریر جو تھی اس کی بہت شاندار ریسیپشن تھی لوگوں کے لیے, لیکن اس ریسیپشن کے بعد ہم نے اپنے معاملات کو کس حد تک آگے بڑھایا یہ بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. بلا شبہ ہمیں ریجنل معاملات کا سامنا تھا, ہمیں بہت بڑے اس وقت جو ہے وہ بحران کا سامنا ہمارے خطے کے اندر, اس میں پاکستان کا رول جو ہے بہت اہم ہے. پاکستان کو اس کی جانب توجہ دینا پڑتی ہے. پاکستان کی میں سمجھتا ہوں کہ ان کمزوریوں کو تو لوگ جو ہے وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں, لیکن اس رول کو بلا شبہ جو ہے وہ صحیح انداز سے ڈیفائن نہیں کیا جاتا جو پاکستان کو فائدہ دے سکتا ہے. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت ضرورت ہے. اب دیکھیے میں ایک بات مختلف کرنے لگا ہوں اور آپ کو یہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مینہٹن میں نیو یارک میں پاکستان کے ایک رہنما کو بات کرتے ہوئے دکھایا گیا. اب یہ بات جو ہے نا سڑکوں پہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس سے لوگ جو ہے وہ متاثر نہیں ہوتے بلکہ لوگ مخالف ہوتے ہیں ایسے خیالات کے. پاکستان کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایک شدید قسم کا جو ہے وہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا ان صاحب کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں جب کبھی آپ بات کریں وہ اپنے ملک سے متعلق ہو, اپنے کلچر سے متعلق ہو, اپنی سیاست سے متعلق ہو, آپ کے امن کے
मामलात में आपकी जो पार्टिसिपेशन रही उससे मुताल्लिक हो, वहाँ तदब्बुर से बात करने की जरूरत होती है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, डिस्कशन जारी रहेगी, एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, आप हमारे साथ रहिए। आपको बताएं कि न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान से बिल्कुल उस वक्त चले गई जब बिल्कुल टिकटें बिक चुकी थी, विकेटें लग चुकी थी, और एग्जैक्टली उसके एक दिन बाद बरतानवी टीम ने माजरत कर ली और पाकिस्तान को सफारती महाज पर तनहा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। इसके पीछे मुहर्रकात क्या हैं? क्या आईपीएल स्टार्ट होने जा रहा था? क्या इंडिया ये चाह रहा था कि सिर्फ आईपीएल पर लोगों की नजर रहे, इस वजह से तमाम साजिश की गई? और अब तो ये साजिश बेनकाब हो चुकी है कि तमाम चीजें इंडिया से ऑपरेट की गई और पाकिस्तानी नाम से ऑपरेट की गई, और ये साजिश बिल्कुल बेनकाब हो चुकी है। इंडिया खुल के सामने दुनिया के आ चुका है कि वो सिर्फ साजिश करता है और उस साजिश में खुद ही बदनाम होता है, और फिर बड़ी डिटाई के साथ बोलता है भाई हम तो बिल्कुल दुनिया में क्रिकेट के फ्रो के लिए काम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, बरतानिया से ही आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। बरतानवी सहाफी जो हैं जॉर्ज डोबेल ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया बरतानवी तमाम मैनेजमेंट को कि पाकिस्तान ने सख्त, मैं उनके अल्फाज दोहरा रहा हूं जी, पाकिस्तान ने सख्त तरीन हालात में इंग्लैंड का दौरा किया। अगर लंदन में जिंदगी जारी रह सकती है तो लाहौर में क्यों नहीं? इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड दोहरे मायार की वजह से क्रिकेट के दोस्तों से महरूम हो जाएगा। क्या कहना चाहेंगे? देखिए, वो जो उनकी टीम का वापस जाना है ना, वो तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि वो सेल्फ एविडेंट होती हैं, उसमें से जवाब मिल रहा होता है। मिसाल के तौर पे अगर उनको रत्ती भर भी ये बात उनके ज़हन में होती कि यार हमने पाकिस्तानियों का भरम रखना है, तो इसी दौरे को सिक्योरिटी का शोर मचाने की बजाय कोविड के नाम पर कह के तो रोका जा सकता था कि जी कोई किसी प्लेयर की तबीयत, जिस तरह इंग्लैंड और इंडिया का आखिरी टेस्ट मैच जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया। दूसरी बात जो आपने की है ना आईपीएल की, अब मेरे पास तो इस वक्त डाटा नहीं है, लेकिन आप पिछली आईपीएल का डाटा निकलवा लें। पिछले साल शायद कोई छोटे मुल्कों की एक सीरीज हो रही थी। जब भी आईपीएल होती है इंटरनेशनली कोई बड़ी सीरीज जो है वो नहीं हो रही होती। राइट डॉक्टर। सो मच सो जो मौजूदा आईपीएल का पहला पार्ट था, जनूबी अफ्रीका में भी पाकिस्तान की टीम मौजूद थी, तो उनके बड़े प्लेयर जो हैं उसको छोड़ के वो इस तरफ को आ गए थे। इससे बड़ी बदयांती का और एलिमेंट नहीं हो सकता कि एन निक ऑफ टाइम पे वो शोर मचाना। नंबर वन। नंबर टू, मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि इंग्लैंड और अमेरिका के अंडर इन्फ्लुएंस कोई और मुल्क, पाकिस्तान चाहे इंडिया या इससे भी छोटी स्टेट नहीं हो सकती जितना न्यूजीलैंड और ये होता है। अब फिर मैंने आपको कहा था कि चूंकि मजहब के बाद इस चीज से बहुत ज्यादा अटैचमेंट है हमारे लोगों की, तो मजहब के बाद क्रिकेट से मोहब्बत करते हैं। ये आप मेरी बात को किसी भी तरीके से एनालाइज करके देख सकते हैं। 92 का वर्ल्ड कप चल रहा था तो नवाज शरीफ के खिलाफ कैंपेन का खदशा था, एक लॉन्ग मार्च का, तो नवाज शरीफ ने कहा था कि पाकिस्तान के मैच सिर्फ ना दिखाओ, वर्ल्ड कप के सारे मैच दिखाने शुरू कर दो। ये इतनी इफेक्टिव चीज होती है। इंडिया के अंदर जो अपनी आवाम को आर्टिफिशियल, एक होती है फिक्टिशियस मेडिसिन। आप डॉक्टर के पास जाएंगे ना, डॉक्टर को फौरी तौर पे अगर कुछ समझ नहीं आएगी तो आपको विटामिन की गोलियां हो सकता है चूसने के लिए दे देगा कि यार अच्छा अगली दफा आएगा तो इसका कुछ करूंगा। इंडिया के अंदर तो जो वर्ल्ड कप उन्होंने इंडिया के अंदर जीता था, श्रीलंका का वजीर खेल ये बोल चुका है कि वो फिक्स था। अच्छा, फिक्स क्यों था? कि 1.25 अरब बंदे ने जो देखना है, 1.25 अरब बंदे को जो प्रोडक्ट बेची जाएगी, मिसाल के तौर पे उस वर्ल्ड कप के फाइनल में अगर इंडिया ना पहुंचता तो सारे इंडियन मैच देखते नहीं देखते। तो अरबों रुपए का एडवर्टीजमेंट होता है, अरबों लोगों को उन्होंने, वो अरब से ज्यादा लोगों को वो चीज बेचनी होती है। तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये फिक्स था। पहले सिर्फ मैच फिक्स होते थे, वर्ल्ड कप था, ये दौरे को इस स्टाइल से पोस्टपोन करना हर लिहाज से इसका कमजोर खारजा पॉलिसी नहीं। अच्छा यार, अब मैं और क्या करूं? जब मसलन मिसाल के तौर पे आपने एक तकरीब रखी है, शादी की है, को मंगनी की है, मैंने तय किया हुआ है कि मैंने नाराज होके ही आना नसीर से, तो आप क्या कर लेंगे? बताएं मुझे। ना मौसम खराब हो,
نہ ٹھنڈ نہ گرمی، درمیانہ موسم، نہ آندھی چلے نہ بارش ہو، میں پھر بھی کہوں جی میں نے نہیں آنا، تو آپ کیا کر لیں گے؟ اس کو کمزور خارجہ پالیسی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ورلڈ سپیکٹرم میں ہم ایک کمزور ملک ہیں، ہمارے پاس وہ وسائل، ہمارا وہ سٹیٹس نہیں ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں ڈاکٹر صاحب اس پہ حکومتی عہدیداران نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، فرحان صاحب ذرا وہ چلائیے گا۔ 19 اگست 2021 وہ پہلی تاریخ ہے جب کہ ایک فیک فیس بک پوسٹ کریٹ ہوتی ہے احسان اللہ احسان کے نام سے۔ 1 اگست 2021 ابھینندن مشرا ہے جو بیورو چیف ہیں سنڈے گارڈین کے، انہوں نے ایک آرٹیکل پبلش کیا، نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم میں فیس ٹیررسٹ اٹیک ان پاکستان۔ اب یہ جو ابھینندن مشرا ہے، جو انٹرسٹنگلی ان کے بہت سٹرونگ لنکس جو ہیں وہ ملتے ہیں امر اللہ صالح سے۔ 24 اگست 2021 کو تحریک لبیک @protonmail.com کی ایک آئی ڈی سے جو مارٹن گپٹل ہیں ان کی بیگم کو ایک ای میل جنریٹ کی جاتی ہے اور ان کو یہ تھریٹ کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ای میل جو ہے یہ کسی سوشل میڈیا نیٹ ورک سے ایفیلیٹڈ نہیں تھی۔ یہ ای میل اکاؤنٹ 24 اگست 2021 کو رات 1:05 کے اوپر کریٹ کیا گیا اور 11:59 پہ صبح اس ای میل سے یہ ای میل جو مارٹن گپٹل ہیں ان کی بیوی کو یہ ای میل جو ہے وہ کی گئی۔ سپٹمبر 11 اور 12 کو نیوزی لینڈ کی ٹیم جو ہے، نیوزی لینڈ ٹیمز ارائیوز ان پاکستان سپٹمبر 11 and 12۔ انہوں نے 17 تاریخ کو جب میچ کو جانا تھا اس سے پہلے تقریباً صبح 10:30 بجے اس خواہش کا اظہار کیا، 10:30 11 بجے، کہ ہم یہ ٹور جو ہے وہ کینسل کر رہے ہیں اور اپنی حکومت کی ہدایت کے اوپر جو ہے وہ ہم یہ ٹور جو ہے وہ کینسل کر رہے ہیں۔ اب 18 سپٹمبر 2021 کو انٹرپول ویلنگٹن نے انٹرپول اسلام آباد کو ایک ای میل جو ہے اس کا کہا کہ یہ ای میل جو ہے وہ ملی ہے حمزہ آفریدی 7899@gmail.com کے نام سے، ہندوستان سے کی گئی وی پی این لگا کے، اور جو وی پی این کی لوکیشن تھی اس کو چینج کیا گیا ٹو سنگاپور۔ انٹرسٹنگلی جس ڈیوائس سے یہ ای میل بھیجی گئی اس ڈیوائس کے اوپر 13 اور آئی ڈیز ہیں، وہ ہندی ناموں کے اوپر نام ان میں ڈفرینٹ ڈالا گیا ہے، وہ ہے حمزہ آفریدی کا نام، جسٹ ٹو شو کہ یہ ای میل جو ہے یہ پاکستان سے جو ہے وہ جنریٹ کی گئی ہے۔ جی ہاں ناظرین، آپ نے دیکھا اگر ایک ابھینندن کو ہم چائے پلا کے نہ بھیجتے تو شاید دوسرا ابھینندن نہ اٹھتا۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا چاہیں گے، کیا کہنا چاہیں گے؟ اب کیا کوئی سفارتی کمی رہ گئی تھی، ہم نے کسی سے محبت نہیں کی، اب کیا آپ کی ٹیک ہوگی اس حوالے سے؟ میں آپ کا یہ کلپ دیکھ نہیں پایا جس کے بارے میں آپ ذکر، لیکن میں عمومی طور پہ بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے پاکستان اس وقت جو ہے اپنے طور پہ مکمل کوشش کر رہا ہے کہ اس خطے کے اندر جو ہے وہ امن کی بحالی ہو۔ کرکٹ ڈپلومیسی جو ہے یہ بنیادی طور پہ پاکستان کی فلسفی تھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت عرصہ پہلے پاکستان نے اس کو بھی امن کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن افسوس کے ساتھ اس وقت جو نہیں ڈاکٹر صاحب، سوال یہ ہے کہ تانے بانے بھارت سے مل چکے ہیں، پروو ہو چکا ہے، ساری سازش وہاں سے آپریٹ کی گئی، اس کے بعد لوکیشن چینج کی گئی۔ یہی میں نصیر صاحب میں یہی آپ سے کہنے والا تھا کہ بنیادی طور پہ پاکستان کی کوششوں میں کہیں کوئی کمی نہیں آئی، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ دراصل ہندوستان اس قدر مشکلات اور پریشانیوں میں گھسا ہوا ہے اپنے ملک کے اندر کہ وہ کہیں نہ کہیں ہر صورت میں پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ مہاجرائی جاری رکھنا چاہتا ہے۔ وہ کرکٹ کا معاملہ جو ہے اس میں بھی اپنے آپ کو جو اپنی سبقت کو برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ یہ بات جو ہے دنیا کو سمجھانے کی ضرورت ہے اس وقت جو ہے، اور بالخصوص جب ہم اس صورتحال کا سامنا جو ہے بہت واضح انداز سے جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں تو پھر ہمارے لیے کیا دقتیں کیا ہو سکتی ہیں۔ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اس چیز پہ بہت غور کریں، جبکہ وہ خود جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے
उनकी एक बुनियादी हैसियत जो है एक शानदार क्रिकेटर की है। वो क्रिकेट के अंदर के मामलात जो है उनको भी जानते हैं और बहैसियत वज़ीर आज़म या सियासतदान के भी उनको उन तमाम चीज़ों का इल्म है। तो उन पे गौर करने की जरूरत है और इसके जरिए से पाकिस्तान को उन मुश्किलात से निकालने की जरूरत है कि जो है। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मीडिया वो तमाम खबरों को जो बाहर से फेक न्यूज की शक्ल में आती है उनको रिजेक्ट करने की जरूरत है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपकी टेक पहुंच गई। नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह भारत से ताने बाने मिल रहे हैं। इस सूरत हाल में पाकिस्तान को चाहिए ये कि वो अपनी लॉबी को इतना स्ट्रांग बना ले कि ये साजिशें छोटी पड़ जाएं। और इसी पैगाम के साथ मेरे वतन के उदास लोगों, ना खुद को इतना हकीर समझो कि कोई तुमसे हिसाब मांगे, ख्वाहिशों की किताब मांगे। ना खुद को इतना कलील जानो कि कोई उठकर कहे ये तुमसे, ख्वाहिशें अपनी हमें लौटा दो, वतन को अपने हमें थमा दो। मेरे वतन के उदास लोगों, उठो और उठ के बता दो इनको कि हम तो हैं लोग अहले ईमान, ना हम में कोई सनम कदा है, ना हम में कोई मैं कदा है। हमारे दिल में तो एक खुदा है, उसी पे दिल और ये जान फिदा है। मेरे वतन के उदास लोगों, झुके सरों को उठा के लोगों, कदम तो आगे बढ़ा के देखो, है एक ताकत तुम्हारे ऊपर, करेगी साया जो इन सरों पर, कदम कदम पर जो साथ देगी, अगर गिरे तो संभाल लेगी। मेरे वतन के उदास लोगों, उठो चलो और वतन संभालो। नाज़रीन, मुलाकात होती है कल एक नए शो के साथ, नए टॉपिक के साथ। अपना और अपने अहल खाना का बहुत ज्यादा ख्याल रखें।